خطبہ نمبر 83. اس عجیب و غریب خطبے کو خطبہ غرا کہا جاتا ہے. اس خطبے میں پروردگار کی صفات, تقویٰ کی نصیحت, دنیا سے بیزاری کا سبق, قیامت کے حالات, لوگوں کی بے رخی پر تنبیہ, اور پھر یاد خدا دلانے میں اپنی فضیلت کا ذکر کیا گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروردگار عالم کی توصیف. ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو اپنی طاقت کی بنا پر بلند اور اپنے احسانات کی بنا پر بندوں سے قریب تر ہے. وہ ہر فائدے اور فضل کا عطا کرنے والا اور ہر مصیبت اور رنج کا ڈالنے والا ہے. میں اس کی کرم نوازیوں اور نعمتوں کی فراوانیوں کی بنا پر اس کی تعریف کرتا ہوں اور اس پر ایمان رکھتا ہوں کہ وہی اول اور ظاہر ہے, اور اسی سے ہدایت طلب کرتا ہوں کہ وہی قریب اور حادی ہے, اسی سے مدد چاہتا ہوں کہ وہی قادر اور قاہر ہے, اور اسی پر بھروسہ کرتا ہوں کہ وہی کافی اور ناصر ہے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. انہیں پروردگار نے اپنے حکم کو نافذ کرنے, اپنی حجت کو تمام کرنے اور عذاب کی خبریں پیش کرنے کے لیے بھیجا ہے. تقویٰ کی وصیت. بندگان خدا, میں تمہیں اس خدا سے ڈرنے کی دعوت دیتا ہوں جس نے تمہاری ہدایت کے لیے مثالیں بیان کی ہیں, تمہاری زندگی کے لیے مدت معین کی ہے, تمہیں مختلف قسم کے لباس پہنائے ہیں, تمہارے لیے اسباب معیشت کو فراواں کر دیا ہے, تمہارے اعمال کا مکمل احاطہ کر رکھا ہے, اور تمہارے لیے جزا کا انتظام کر دیا ہے, تمہیں مکمل نعمتوں اور وسیع تر عطیوں سے نوازا ہے, اور مؤثر دلیلوں کے ذریعے عذاب آخرت سے ڈرایا ہے, تمہارے عادات کو شمار کر لیا ہے, اور تمہارے لیے اس امتحان گاہ اور مقام عبرت میں مدتیں معین کر دی ہیں. یہی تمہارا امتحان لیا جائے گا, اور اسی کے اقوال و اعمال پر تمہارا حساب کیا جائے گا. دنیا سے نفرت انگیزی. یاد رکھو, اس دنیا کا سرچشمہ گندا اور اس کا گھاٹ گل آلود یعنی کیچڑ سے آلودہ ہے, اور اس کا منظر خوبصورت دکھائی دیتا ہے لیکن اندر کے حالات انتہائی درجہ خطرناک ہیں. یہ دنیا ایک مٹ جانے والا دھوکا, ایک بجھ جانے والی روشنی, ایک ڈھل جانے والا سایہ اور ایک گر جانے والا سہارا ہے. جب اس سے نفرت کرنے والا مانوس ہو جاتا ہے اور اسے برا سمجھنے والا مطمئن ہو جاتا ہے تو یہ اچانک اپنے پیروں کو پٹکنے لگتی ہے اور عاشق کو اپنے جال میں گرفتار کر لیتی ہے اور پھر اپنے تیروں کا نشانہ بنا لیتی ہے, انسان کی گردن میں موت کا پھندا ڈال دیتی ہے اور اسے کھینچ کر تنگی مرتد اور وحشت منزل کی طرف لے جاتی ہے جہاں وہ اپنا ٹھکانہ دیکھ لیتا ہے اور اپنے اعمال کا معاوضہ حاصل کر لیتا ہے. اور یوں ہی یہ سلسلہ نسلوں میں چلتا رہتا ہے کہ اولاد بزرگوں کی جگہ پر آ جاتی ہے, نہ موت چیرا دستیوں سے باز آتی ہے اور نہ آنے والے افراد گناہوں سے باز آتے ہیں. پرانے لوگوں کے نقش قدم پر چلتے رہتے ہیں اور تیزی کے ساتھ اپنی آخری منزل انتہا و فنا کی طرف بڑھتے رہتے ہیں. موت کے بعد اٹھایا جانا, یہاں تک کہ جب تمام معاملات ختم ہو جائیں گے اور تمام زمانے بیت جائیں گے اور قیامت کا وقت قریب آ جائے گا تو انہیں قبروں کے گوشوں, پرندوں کے گھونسلوں, درندوں کے بھٹوں اور ہلاکت کی منزلوں سے نکالا جائے گا. اس کے امر کی طرف تیزی سے قدم بڑھاتے ہوئے اور اپنی وعدہ گاہ کی طرف بڑھتے ہوئے گروہ در گروہ خاموش صف بستہ اور استادہ, نگاہ قدرت ان پر حاوی اور دائے الہی کی آواز ان کے کانوں میں, بدن پر بیچارگی کا لباس اور خود سپردگی و ذلت کی کمزوری غالب, تدبیریں گم, امیدیں منقطع, دل مایوس کن خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہوئے اور آوازیں
دب کر خاموش ہو جائیں گی, پسینہ منہ میں لگام لگا دے گا اور خوف عظیم ہوگا. کان اس پکارنے والے کی آواز سے لرز اٹھیں گے جو آخری فیصلہ سنائے گا اور اعمال کا معاوضہ دینے اور آخرت کے عقاب یا ثواب کے حصول کے لیے آواز دے گا. مخلوقات کو خبردار کرنا, تم وہ بندے ہو جو اس کے اقتدار کے اظہار کے لیے پیدا ہوئے ہو اور اس کے غلبہ و تسلط کے ساتھ ان کی تربیت ہوئی ہے. نزاع کے ہنگام ان کی روحیں قبض کر لی جائیں گی اور انہیں قبروں کے اندر چھپا دیا جائے گا. یہ خاک کے اندر مل جائیں گے اور پھر الگ الگ اٹھائے جائیں گے. انہیں اعمال کے مطابق بدلہ دیا جائے گا اور حساب کی منزل میں الگ الگ کر دیا جائے گا. انہیں دنیا میں عذاب سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنے کے لیے مہلت دی جا چکی ہے اور انہیں روشن راستے کی ہدایت کی جا چکی ہے. انہیں مرضی خدا کے حصول کا موقع بھی دیا جا چکا ہے اور ان کی نگاہوں سے شک کے پردے بھی اٹھائے جا چکے ہیں. انہیں میدان عمل میں آزاد بھی چھوڑا جا چکا ہے تاکہ آخرت کی دوڑ کی تیاری کر لیں اور سوچ سمجھ کر منزل کی تلاش کر لیں اور اتنی مہلت پا لیں جتنی فوائد حاصل کرنے اور آئندہ منزل کا سامان مہیا کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے. یاد دہانی کا فضل و شرف, ہائے یہ کس قدر صحیح مثالیں اور شفا بخش نصیحتیں ہیں. اگر انہیں اپنے پاکیزہ دل, سننے والے کان, مضبوط رائیں اور ہوشیار عقلیں نصیب ہو جائیں. لہذا اللہ سے ڈرو اس شخص کی طرح جس نے نصیحتوں کو سنا تو دل میں خشوع پیدا ہو گیا اور گناہ کیا تو فوراً اعتراف کر لیا اور خوف خدا پیدا ہوا تو عمل شروع کر دیا. آخرت سے ڈرا تو عمل کی طرف سبقت کی. قیامت کا یقین پیدا کیا تو بہترین اعمال انجام دیے. عبرت دلائی گئی تو عبرت حاصل کر لی. خوف دلایا گیا تو ڈر گیا. روکا گیا تو رک گیا. صدائے حق پر لبیک کہی تو اس کی طرف متوجہ ہو گیا اور مڑ کر آ گیا تو توبہ کر لی. بزرگوں کی اقتدا کی تو ان کے نقش قدم پر چلا. منظر حق دکھایا گیا تو دیکھ لیا. طلب حق میں تیز رفتاری سے بڑھا اور باطل سے فرار کر کے نجات حاصل کر لی. اپنے لیے ذخیرہ آخرت جمع کر لیا اور اپنے باطن کو پاک کر لیا. آخرت کے گھر کو آباد کیا اور زاد راہ کو جمع کر لیا اس دن کے لیے جس دن یہاں سے کوچ کرنا ہے اور آخرت کا راستہ اختیار کرنا ہے اور اعمال کا محتاج ہونا ہے اور محل فخر کی طرف جانا ہے اور ہمیشہ کے گھر کے لیے سامان آگے آگے بھیج دیا. اللہ کے بندو, اللہ سے ڈرو اس جہد کی غرض سے جس کے لیے تم کو پیدا کیا گیا ہے اور اس کا خوف پیدا کرو اس طرح جس طرح اس نے تمہیں اپنی عظمت کا خوف دلایا ہے اور اس اجر کا استحقاق پیدا کرو جس کو اس نے تمہارے لیے مہیا کیا ہے. اس کے سچے وعدے کے پورا کرنے اور قیامت کے ہول سے بچنے کے مطالبے کے ساتھ خدا کی یاد دہانی اس کی نعمتوں کے ذریعے. اس نے تمہیں کان عنایت کیے ہیں تاکہ ضروری باتوں کو سنیں اور آنکھیں دی ہیں تاکہ بے بصری میں روشنی عطا کریں اور جسم کے وہ حصے دیے ہیں جو مختلف اعضاء کو سمیٹنے والے ہیں اور ان کے پیچ و خم کے لیے مناسب ہیں. صورتوں کی ترکیب اور عمروں کی مدت کے اعتبار سے ایسے بدنوں کے ساتھ جو اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے والے ہیں اور ایسے دلوں کے ساتھ جو اپنے رزق کی تلاش میں رہتے ہیں اس کی عظیم ترین نعمتوں, احسان مند بنانے والی بخششوں اور سلامتی کے حصاروں کے درمیان اس نے تمہارے لیے وہ عمریں قرار دی ہیں جن کو تم سے مخفی رکھا ہے اور تمہارے لیے ماضی میں گزر جانے والوں کے آثار میں عبرتیں فراہم کر دی ہیں. وہ لوگ جو اپنے حظ و نصیب سے لطف اندوز ہو رہے تھے اور ہر بندھن سے آزاد تھے
لیکن موت نے انہیں امیدوں کی تکمیل سے پہلے ہی گرفتار کر لیا اور اجل کی ہلاکت سامانیوں نے انہیں حصول مقصد سے الگ کر دیا. انہوں نے بدن کی سلامتی کے وقت کوئی تیاری نہیں کی تھی اور ابتدائی اوقات میں کوئی عبرت حاصل نہیں کی تھی. تو کیا جوانی کی تر و تازہ عمریں رکھنے والے بڑھاپے میں کمر جھک جانے کا انتظار کر رہے ہیں؟ اور کیا صحت کی تازگی رکھنے والے مصیبتوں اور بیماریوں کے حوادث کا انتظار کر رہے ہیں؟ اور کیا بقا کی مدت رکھنے والے فنا کے وقت کے منتظر ہیں؟ جبکہ وقت زوال قریب ہوگا اور انتقال کی ساتھ نزدیک تر ہوگی اور بستر مرگ پر قلق کی بے چینیاں اور سوز و تپش کا رنج و علم اور لعاب دہن کے پھندے ہوں گے. اور وہ ہنگام ہوگا جب انسان اقربا اولاد اعزا احباب سے مدد طلب کرنے کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہا ہوگا. تو کیا آج تک کبھی اقربا نے موت کو دفع کر دیا ہے یا فریاد کسی کے کام آئی ہے؟ ہرگز نہیں. مرنے والے کو تو قبرستان میں گرفتار کر دیا گیا ہے اور تنگی قبر میں تنہا چھوڑ دیا گیا ہے اس عالم میں کہ کیڑے مکوڑے اس کی جلد کو پارا پارا کر رہے ہیں اور پامالیوں نے اس کے جسم کی تازگی کو بوسیدہ کر دیا ہے. آندھیوں نے اس کے آثار مٹا دیے ہیں اور روزگار کے حادثات نے اس کے نشانات کو محو کر دیا ہے. جسم تازگی کے بعد ہلاک ہو گئے ہیں اور ہڈیاں طاقت کے بعد بوسیدہ ہو گئی ہیں. روحیں اپنے بوجھ کی گرانی میں گرفتار ہیں اور اب غیب کی خبروں کا یقین آ گیا ہے. اب نہ نیک اعمال میں کوئی اضافہ ہو سکتا ہے اور نہ بدترین لغزشوں کی معافی طلب کی جا سکتی ہے. تو کیا تم لوگ انہی آبا اجداد کی اولاد نہیں ہو اور کیا انہی کے بھائی بن نہیں ہو کہ پھر انہی کے نقش قدم پر چلے جا رہے ہو اور انہی کے طریقے کو اپنائے ہوئے ہو اور انہی کے طریقے پر گامزن ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ دل اپنا حصہ حاصل کرنے میں سخت ہو گئے ہیں اور راہ ہدایت سے غافل ہو گئے ہیں. غلط میدانوں میں قدم جمائے ہوئے ہیں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کا مخاطب ان کے علاوہ کوئی اور ہے اور شاید ساری عقل مندی دنیا ہی کے جمع کر لینے میں ہے. صراط کی سختیوں سے ڈرانا. یاد رکھو تمہاری گزرگاہ صراط اور اس کی ہلاکت خیز لغزشیں ہیں. تمہیں ان لغزشوں کے ہولناک مراحل اور طرح طرح کے خطرناک منازل سے گزرنا ہے. اللہ کے بندو اللہ سے ڈرو اس طرح جس طرح وہ صاحب عقل ڈرتا ہے جس کے دل کو فکر آخرت نے مشغول کر لیا ہو اور اس کے بدن کو خوف خدا نے خستہ حال بنا دیا ہو اور شبیداری نے اس کی بچی کھچی نیند کو بھی بیداری میں بدل دیا ہو اور امیدوں نے اس کے دل کی تپش کو پیاس میں گزار دیا ہو اور زہد نے اس کی خواہشات کو پیروں تلے رون دیا ہو اور ذکر خدا اس کی زبان پر تیزی سے دوڑ رہا ہو اور اس نے قیامت کے امن و امان کے لیے یہی خوف کا راستہ اختیار کر لیا ہو اور سیدھی راہ پر چلنے کے لیے ٹیڑھی راہوں سے کترا کر چلا ہو اور مطلوبہ راستے تک پہنچنے کے لیے معتدل ترین راستہ اختیار کیا ہو. نہ خوش فریبیوں نے اس میں اضطراب پیدا کیا ہو اور نہ مشتبہ امور نے اس کی آنکھوں پر پردہ ڈالا ہو. بشارت کی مسرت اور نعمتوں کی راحت حاصل کر لی ہو. دنیا کی گزرگاہ سے قابل تعریف انداز سے گزر جائے اور آخرت کا زاد راہ نیک بختی کے ساتھ آگے بھیج دے. وہاں کے خطرات کے پیش نظر عمل میں سبقت کی اور مہلت کے اوقات میں تیز رفتاری سے قدم بڑھایا. طلب آخرت میں رغبت کے ساتھ آگے بڑھا اور برائیوں سے مسلسل فرار کرتا رہا. آج کے دن کل پر نگاہ رکھی اور ہمیشہ اگلی منزلوں کو دیکھتا رہا. یقیناً ثواب اور عطا کے لیے جنت اور عذاب و وبال کے لیے جہنم سے بالاتر کیا ہے؟ اور پھر خدا سے بہتر مدد کرنے والا
اور انتقام لینے والا کون ہے؟ اور قرآن کے علاوہ حجت اور سند کیا ہے؟ تقویٰ کی وصیت۔ بندگان خدا، میں تمہیں اس خدا سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں جس نے ڈرانے والی اشیاء کے ذریعے عذر کا خاتمہ کر دیا ہے اور راستہ دکھا کر حجت تمام کر دی ہے، تمہیں اس دشمن سے ہوشیار کر دیا ہے جو خاموشی سے دلوں میں نفوذ کر جاتا ہے اور چپکے سے کان میں پھونک دیتا ہے اور اس طرح گمراہ اور ہلاک کر دیتا ہے اور وعدہ کر کے امیدوں میں مبتلا کر دیتا ہے، بدترین جرائم کو خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے اور مہلک گناہوں کو آسان بنا دیتا ہے، یہاں تک کہ جب اپنے ساتھی نفس کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے اور اپنے قیدی کو باقاعدہ گرفتار کر لیتا ہے تو جس کو خوبصورت بنایا تھا اسی کو منکر بنا دیتا ہے اور جسے آسان بنایا تھا اسی کو عظیم کہنے لگتا ہے اور جس کی طرف سے محفوظ بنا دیا تھا اسی سے ڈرانے لگتا ہے۔ خلقت انسان کی توصیف۔ ذرا اس مخلوق کو دیکھو جسے بنانے والے نے رحم کی تاریکیوں اور متعدد پردوں کے اندر یوں بنایا کہ اچھلتا ہوا نطفہ تھا، پھر منجمد خون بنا، پھر جنین بنا، پھر رضاعت کی منزل میں آیا، پھر طفل نوخیز بنا، پھر جوان ہو گیا، اور اس کے بعد مالک نے اسے محفوظ کرنے والا دل، بولنے والی زبان، دیکھنے والی آنکھ عنایت کر دی تاکہ عبرت کے ساتھ سمجھ سکے اور نصیحت کا اثر لیتے ہوئے برائیوں سے باز رہے۔ لیکن جب اس کے اعضاء میں اعتدال پیدا ہو گیا اور اس کا قد و قامت اپنی منزل تک پہنچ گیا تو غرور و تکبر سے اکڑ گیا اور اندھے پن کے ساتھ بھٹکنے لگا اور ہوا و ہوس کے ڈول بھر بھر کے کھینچنے لگا، طرب کی لذتوں اور خواہشات کی تمناؤں میں دنیا کے لیے انتھک کوشش کرنے لگا، نہ کسی مصیبت کا خیال رہ گیا اور نہ کسی خوف و خطر کا اثر رہ گیا۔ فتنوں کے درمیان فریب خوردہ مر گیا اور مختصر سی زندگی کو بےہودگیوں میں گزار گیا، نہ کسی اجر کا انتظام کیا اور نہ کسی فریضے کو ادا کیا۔ اسی باقی ماندہ سرکشی کے عالم میں مرگ بار مصیبتیں اس پر ٹوٹ پڑی اور وہ حیرت زدہ رہ گیا۔ اب راتیں جاگنے میں گزر رہی تھیں کہ شدید قسم کے آلام تھے اور طرح طرح کے امراض و اسقام، جبکہ حقیقی بھائی اور مہربان باپ اور فریاد کرنے والی ماں اور اضطراب سے سینہ کوبی کرنے والی بہن بھی موجود تھی، لیکن انسان سکرات موت کی مدہوشیوں، شدید قسم کی بدحواسیوں، دردناک قسم کی فریادوں اور کرب انگیز قسم کی نزا کی کیفیتوں اور تھکا دینے والی شدتوں میں مبتلا تھا۔ اس کے بعد اسے مایوسی کے عالم میں کفن میں لپیٹ دیا گیا اور وہ نہایت درجہ آسانی اور خود سپردگی کے ساتھ کھینچا جانے لگا۔ اس کے بعد اسے تختے پر لٹا دیا گیا اس عالم میں کہ خستہ حال اور بیماریوں سے نڈھال ہو چکا تھا۔ اولاد اور برادری کے لوگ اسے اٹھا کر اس گھر کی طرف لے جا رہے تھے جو غربت کا گھر تھا اور جہاں ملاقاتوں کا سلسلہ بند تھا اور تنہائی کی وحشت کا دور دورہ تھا، یہاں تک کہ جب مشایعت کرنے والے واپس آ گئے اور گریا و زاری کرنے والے پلٹ گئے تو اسے قبر میں دوبارہ اٹھا کر بٹھا دیا گیا۔ سوال و جواب کی دہشت اور امتحان کی لغزشوں کا سامنا کرنے کے لیے، اور وہاں کی سب سے بڑی مصیبت تو کھولتے ہوئے پانی کا نزول اور جہنم کا ورود ہے، جہاں آگ بھڑک رہی ہوگی اور شولے بلند ہو رہے ہوں گے، نہ کوئی راحت کا وقفہ ہوگا اور نہ سکون کا لمحہ، نہ کوئی طاقت عذاب کو روکنے والی ہوگی اور نہ کوئی موت سکون بخش ہوگی، حد یہ ہے کہ کوئی تسلی بخش نیند بھی نہ ہوگی، طرح طرح کی موتیں ہوں گی اور دم بدم کا عذاب۔ بے شک
ہم اس منزل پر پروردگار کی پناہ کے طلبگار ہیں۔ بندگان خدا، کہاں ہیں وہ لوگ جنہیں عمریں دی گئیں تو خوب مزے اڑائے اور بتایا گیا تو سب سمجھ گئے، لیکن مہلت دی گئی تو غفلت میں پڑ گئے، صحت و سلامتی دی گئی تو اس نعمت کو بھول گئے۔ انہیں کافی طویل مہلت دی گئی اور کافی اچھی نعمتیں دی گئیں اور انہیں دردناک عذاب سے ڈرایا بھی گیا اور بہترین نعمتوں کا وعدہ بھی کیا گیا، لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ اب تم لوگ مہلک گناہوں سے پرہیز کرو اور خدا کو ناراض کرنے والے عیوب سے دور رہو۔ تم صاحبان سماعت و بصارت اور اہل عافیت و ثروت ہو، بتاؤ کیا بچاؤ کی کوئی جگہ یا چھٹکارے کی کوئی گنجائش ہے؟ کوئی ٹھکانہ یا پناہ گاہ ہے؟ کوئی جائے فرار یا دنیا میں واپسی کی کوئی صورت ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو کدھر بہ کے جا رہے ہو اور کہاں تم کو لے جایا جا رہا ہے، یا کس دھوکے میں پڑے ہو؟ یاد رکھو، اس طویل و عریض زمین میں تمہاری قسمت صرف بقدر اقامت جگہ ہے جہاں رخساروں کو خاک پر رہنا ہے۔ بندگان خدا، ابھی موقع ہے، رسی ڈھیلی ہے، روح آزاد ہے، تم ہدایت کی منزل اور جسمانی راحت کی جگہ پر ہو، مجلسوں کے اجتماع میں ہو، بقیہ زندگی کی مہلت سلامت ہے اور راستہ اختیار کرنے کی آزادی ہے اور توبہ کی مہلت ہے اور جگہ کی وسعت ہے، قبل اس کے کہ تنگی لحد، ضیق مکان، خوف اور جانکنی کا شکار ہو جاؤ، اور قبل اس کے کہ وہ موت آ جائے جس کا انتظار ہو رہا ہے اور وہ پروردگار اپنی گرفت میں لے لے جو صاحب عزت و غلبہ اور صاحب طاقت و قدرت ہے۔